जी, अस्सलाम वालेकुम। मैं डॉक्टर अशफाक मेमन आपका होस्ट आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ और आज आपके पास बड़ी तहलका ख़ेज़ ख़बरें पाकिस्तानी सियासत से बड़ी ताज़ा तरीन ख़बरें, बड़ी ताज़ा तरीन अपडेट्स लेके हाज़िर हुआ हूँ, जो कि आप जब सुनेंगे तो आप हैरान भी रह जाएँगे। अब शायद कुछ ख़बरें आपके लिए नई हों। हम बात करेंगे कि प्राइम मिनिस्टर हाउस से कौन-सी 2 समरीज़ मूव हुई हैं प्रेसिडेंट साहब के पास, जो प्रेसिडेंट साहब ने साइन भी कर दी हैं और वो रख दी हैं प्राइम मिनिस्टर ने अपने पास, अभी तक उनको पब्लिक नहीं किया जा रहा। हम बात इस पे भी करेंगे कि नो कॉन्फिडेंस मोशन के कामयाबी या नाकामी के कितने इम्कानात हैं। हम इस पे भी बात करेंगे कि लॉन्ग मार्च जो पीपल्स पार्टी का हो रहा है उसका अंजाम क्या होगा, और अगर नो कॉन्फिडेंस मोशन कामयाब होती है तो पाकिस्तान का अगला प्राइम मिनिस्टर कौन बनने जा रहा है, जिस पे इत्तेफाक राय करीबन करीबन हो चुका है। तो ये जो है वो आज के मौज़ूआत हैं। इससे पहले कि मैं आपको एक-एक जो भी मैंने आपको हेडलाइंस बताई हैं उस पे बात करें, आपसे ये रिक्वेस्ट है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, इसका नोटिफिकेशन जो है का आइकन जो है उसको प्रेस कर दें ताकि आपको ताज़ा तरीन खबरें, अपडेट्स, चाहे वो सियासी हालात हैं, वो समाजी हालात हैं, वो आपसे शेयर होते रहें। तो जनाब सबसे पहले आते हैं पीपल्स पार्टी के लॉन्ग मार्च। पीपल्स पार्टी का लॉन्ग मार्च 27 फेब को शुरू होने वाला है। आज 16th हो गई है तो 10-11 दिन बाकी बचते हैं। कराची से शुरू होगा और 34 सिटीज़ सिंध और पंजाब के 34 सिटीज़ से होता हुआ वो इस्लामाबाद पहुंचेगा मार्च के 7 को या 8 को मेरे ख्याल से, और उसके बाद देखते हैं क्या होता है। लेकिन साथ साथ इसमें ये भी हो रहा है कि जो हुकूमती पार्टी है पीटीआई है, वो इस लॉन्ग मार्च को डायल्यूट करने के लिए, इस काम का ज़ायल करने के लिए अपनी पूरी कोशिशें कर रही है। स्पेशली सिंध में जो पीपल्स पार्टी का गढ़ है कि किस तरीके से सिंध में पीपल्स पार्टी को दूसरी तरफ उनकी तवज्जो चली जाए, लोगों की तवज्जो और जो मसाइल हैं सिंध में उनकी तरफ चली जाए। इसलिए मैंने आपको जैसे पहले कहा था, आपने देखा भी है कि एमक्यूएम, पीएसपी, जमात इस्लामी के धरने जुलूस जैसे अब जीटीए को लेके, और फिर सिंध में जो कॉम्प्रेस पार्टियाँ हैं उनको लेके एक अच्छा खासा मुनज़्ज़म तरीके से कैंपेन जारी है, ताकि जो सारे लोगों की तवज्जो है वो लॉन्ग मार्च से हटा के इस तरफ लगाई जा सके। इसके साथ साथ पीटीआई खुद जो है वो बड़ी एक्टिव नज़र आ रही है सिंध के हवाले से। 25 फेब से यानी बिलावल भुट्टो जरदारी के लॉन्ग मार्च से 2 दिन पहले से पीटीआई पूरी सिंध में कैंपेन चलाने जा रही है। वो भी एक किस्म का लॉन्ग मार्च कह रही है कि हम घोटकी से शुरू होकर कराची में काम करेंगे और सिंध के कोई टोटल 30 जो डिस्ट्रिक्ट हैं उसमें से 27 डिस्ट्रिक्ट यानी कराची के डिस्ट्रिक्ट को एक ही साथ सारे आ जाएंगे। तो वहाँ पे वो अपने मुजाहिरा जैसे इशूज़ का प्रोग्राम बना रही है 25 से 4 मार्च तक, तो उनका भी करीबन 8 दिन का प्रोग्राम है। तो ये सारी जो एक्टिविटी हो रही है, ये सारी जो एक अचानक हलचल मच गई है पाकिस्तानी सियासत में, तो उसके पीछे क्या राज है, क्या बात है? तो बात ये है कि इस वक्त जो हुकूमत है यानी प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब और उनके और एस्टेब्लिशमेंट के ताल्लुकात कोई बहुत ज़्यादा अच्छे नहीं हैं। जैसे आपको मालूम है कि जब आईएसआई के चीफ की तकरीर का मामला होता तब से थोड़े से इख्तिलाफ़ात पैदा होते थे और उसके बाद से वो इख्तिलाफ़ात बरकरार हैं। अब जो इस वक्त जो हलचल मच रही है, इस वक्त जो सूरत हाल आप देख रहे हैं सियासत में, पाकिस्तान में जो तेज़ी आई है, जो एक गर्मी आ गई है, वो उसका जो रीज़न है वो अपोजिशन कतन नहीं है। उसका रीज़न ये है कि ये दो बड़े जो हैं उनका आपस में जो इख्तिलाफ़ात हैं या जो थोड़ा सा एक पेज पे न होना है, उस वजह से ये चीज़ें आ रही हैं। अब इस वक्त आर्मी चीफ चाह रहे हैं कि उनको एक्सटेंशन दी जाए। उनका नवंबर में जो है वो पहली जो एक्सटेंशन है वो ख़त्म हो रही है, वो चाहते हैं कि वो नई एक्सटेंशन दी जाए। और इस वक्त प्राइम मिनिस्टर अभी तक बज़ाहिर इस मूड में नहीं लग रहे। तो इस हवाले से जो है वो प्राइम मिनिस्टर अपने पत्ते खेल रहे हैं, एस्टेब्लिशमेंट अपने पत्ते खेल रही है। इसीलिए एस्टेब्लिशमेंट ने ये अपोजिशन को एक ग्रीन सिग्नल दिया है कि आप चाहें तो नो कॉन्फिडेंस मोशन मूव कर सकते हैं, जो कि अगर कामयाब होता है तो पाकिस्तान की तारीख में पहली बार होगा कि नो कॉन्फिडेंस मोशन किसी भी प्राइम मिनिस्टर या चीफ मिनिस्टर के खिलाफ आए और कामयाब हो जाए। तो ये अपनी तरफ से है। और बिलावल भुट्टो जरदारी जो लॉन्ग मार्च करने जा रहे हैं उसमें उनकी कोशिश ये है कि जब वो इस्लामाबाद पहुँचें, अगर वो लॉन्ग मार्च होता है वो इस्लामाबाद तक पहुँचता है, तो जब पहुँचे तब तक वो काफ़ी मोशन मूव हो चुकी हो या होने वाली हो। और अगर इसी तरह इख्तिलाफ़ात बरकरार रहते हैं हुकूमत के और एस्टेब्लिशमेंट के, तो वो इम्कान यही है कि नो कॉन्फिडेंस मोशन टेबल होगी और उसको जहांगीर तरीन खान ग्रुप की सपोर्ट होगी। ये जो आप देख रहे हैं कि बाकी जो छोटी मोटी पार्टियों से मुलाकातें हो रही हैं, क्यू लीग से, एमक्यूएम से, इनकी इतनी ज़्यादा अहमियत नहीं है। ये तो सिर्फ ऐसा दिखाने के लिए, जैसे खाने के और दिखाने के और होते हैं आती काम, ये दिखाने के लिए असल जो है वो जहांगीर तरीन ग्रुप है।
آپ نے دیکھا کل ان کی ایک میٹنگ ہوئی جس میں کوئی 5 ان کے MNA شریک ہوئے, 20 MPs شریک ہوئے, جو 20 MPs سارے پنجاب سے تھے ظاہر. تو پھر تو پنجاب کی حکومت گرانے کے لیے ان کے پاس تعداد موجود ہے اس وقت بھی, اگر ہم کل کا اجلاس کی جو نمبرز ہیں ان کو دیکھ لیں MPs کا. تو ایک طرف جو ہے وہ یہ گیم ہے کہ اگر نہیں بنتی آپس میں آرمی چیف کی ایکسٹینشن کے حوالے سے, تو پھر اس کو نو کانفیڈنس موشن کو جہانگیر تحریک گروپ کی حمایت ہوگی, جن کے پاس اپنے اور پھر PTI کے اور جو باقی اراکین و ملا کے کوئی 40 قریب ممبرس ہیں, جن کی صرف ایک ڈیمانڈ ہے کہ ہمیں اگلے الیکشن کے لیے ٹکٹ دیا جائے. 25-26 کے قریب لوگ چاہتے ہیں کہ ان کو نون لیگ کا ٹکٹ ملے, 2-3 جو ہیں وہ JUI کا ٹکٹ مانگ رہے ہیں, باقی پیپلز پارٹی کا مانگ رہے ہیں. تو یہ اس کا صورتحال ہوگی. اور اگر یہ جو ایک ٹینشن ہے برقرار رہتی ہے گورنمنٹ اور اسٹیبلشمنٹ کے درمیان, تو پھر نو کانفیڈنس موشن آئے گا, زیادہ امکان یہ کامیاب ہوگا. اور اس کے بعد یہاں تک بھی فیصلہ ہو گیا کہ پرائم منسٹر پاکستان کا کون ہوگا. آپ کو بڑی حیرت ہوگی یہ جان کے کہ جو تمام اپوزیشن جماعتیں ہیں, بشمول نواز شریف صاحب خود, بشمول شہباز شریف خود, بشمول مریم نواز, بشمول فضل الرحمان, اس بات پہ متفق ہیں کہ آصف علی زرداری کو پرائم منسٹر بنایا جائے اگر نو کانفیڈنس موشن کامیاب ہوتی ہے اور عمران خان ہٹتے ہیں. اس پہ جو ہے وہ اس وقت اتفاق رائے ہے. لیکن پیپلز پارٹی یا زرداری صاحب ابھی تک نہیں مان رہے. ان کا یہ کہنا ہے کہ چونکہ نون لیگ بڑی پارٹی ہے, اس لیے نون لیگ سے کا اپنا یا ان کا کوئی نامینیٹڈ پرسن جو ہو وہ پرائم منسٹر بنے. تو یہ تھوڑا سا ہے. لیکن اس وقت وہ باقی ساری جماعتیں آپ زرداری کے نام پر متفق ہے, کیونکہ الیکشن فوراً نہیں ہوں گے. الیکشن جا کے جو ایسے میں آپ کو پہلے بتایا تھا اکتوبر میں ہوں گے. ابھی نئی حکومت آئے گی, وہ الیکٹورل ریفارمس کریں گی, تھوڑے سے کام جو ہے وہ دیکھے گی, تھوڑے سے چینجز لائے گی, اس کے بعد الیکشن ہوں گے فوراً نہیں ہوں گے. تو یہ ایک صورتحال بن رہی ہے. دوسری طرف میں نے آپ کو بتایا کہ پرائم منسٹر صاحب نے اپنی تیاری پوری کر لی ہے, بلاول بھٹو نے اپنی تیاری پوری کر لی. بلاول بھٹو کو میں نے بتایا کہ وہ لانگ مارچ چاہتے ہیں کہ وہ 34 سٹیز میں جائے گا. امپیکٹ تو آئے گا جب اگر آپ کے پاس 20-25 ہزار لوگ, 30 ہزار لوگ, 50 ہزار لوگ بھی بیٹھ کے اسلام آباد جا کے بیٹھ جاتے ہیں, اس کا امپیکٹ ہوگا. اور ساتھ میں اگر انہیں دنوں میں لوگ کانفیڈنس موشن بھی موو ہو رہی ہو, تو کافی جو ہے وہ پرابلم اور کافی پریشانی کھڑی ہو سکتی ہے حکومت کے لیے. اچھا, حکومت اس کو کاؤنٹر کرنے کے لیے میں آپ کو لانگ مارچ کا بتا دیا کہ وہ کیا کر رہی ہے. اس کے ساتھ ساتھ آپ کے لیے خبر ہے کہ پرائم منسٹر صاحب نے 2 سمریز موو کی ہیں پریزیڈنٹ کے پاس, اور جن کو پریزیڈنٹ نے سائن بھی کر دیا. وہ سمریز پرائم منسٹر نے اپنے پاس رکھ لی ہیں. سائنڈ سمریز ہیں, صدر سے دستخط شدہ سمریز ہیں, جو کہ پرائم منسٹر نے اپنے پاس رکھ لی ہیں, جن کو وہ مناسب وقت پہ استعمال کریں گے. اور یہ دکھانے کے لیے ہے اسٹیبلشمنٹ کو کہ اگر آپ میرے ساتھ ڈیل نہیں کرتے, آپ مجھے راستہ نہیں دیتے, تو پھر میرے پاس یہ آپشن موجود ہے. تو اگر دونوں کی بن جاتی ہے, اسٹیبلشمنٹ کی اور عمران خان کی, تو ہو سکتا ہے عمران خان کو اگلا ایکسٹینشن مل جائے, پھر نو کانفیڈنس موشن بھی نہیں آئے گا, پھر جہانگیر تحریک خان گروپ کی ایکٹیویٹی فوراً مدم بڑھ جائے گی, پھر یہ ساری چیزیں ختم ہو جائیں گی. لیکن اگر وہ نہیں ہوتا, جس کا امکان اب زیادہ نظر آ رہا ہے کہ حکومت اور اسٹیبلشمنٹ ایک پیج پہ نہیں آ رہے فی الحال, تو اور ایکسٹینشن کی جو بات ہے آرمی چیف کی, اس پہ بھی عمران خان نہیں آ رہے, تو پھر یہ امکان ہے کہ یہ جو 2 سمریز ہیں وہ ملے گی. 2 سمریز ہیں کیا؟ ایک سمری سنا ہے کہ قومی اسمبلی کو تحلیل کرنے کے متعلق ہے. نیشنل اسمبلی ول بی ڈسالوڈ بائی دا پرائم منسٹر بفور دا نو کانفیڈنس موشن مووز. تب تک جب وہ آنے لگے کہ نو کانفیڈنس موشن, جس کا امکان یہ اگر آئے گی تو فیب کے لاسٹ ویک یعنی 28 تک میکسیمم وہ آ جائے گی. اس کے بعد اگر نہیں آئے گی, آنی ہوگی تو تب تک آ جائے گی. تو ایک تو یہ ہے کہ تب تک وہ سمری وہ موو ہو سکتی ہے. تو اگر وہ موو ہوتی ہے تو پرائم منسٹر نے ایک وقت شاید اگر یقین ہو جائے گا ان کو کہ حکومت جاری رہی ول ڈسالو اسمبلیز, اور برنگ بفور دیٹ جو دوسری سمری ہے, اس کے لیے کہا جا رہا ہے کہ وہ ہے کہ نئے آرمی چیف کی تقرری کی سمری ہے. اس میں ایکسٹینشن تو ختم ہوگی, وہ تو نہیں مانے پرائم منسٹر, لیکن یہ بھی سنا کہ ہوتا ہے وہ آرمی چیف کو جلدی ہی اپنے عہدے سے ہٹانے کا بھی سوچ رہے ہیں. یہ جو خبریں جو آ رہی ہیں وہ ہیں. تو دوسری سمری وہ یہ کہ نیا آرمی چیف مقرر کیا جائے. اب وہ بغیر نومبر میں جو ہوگا تب تک کے لیے اناؤنس کر رہے ہیں, یا اس سے پہلے ہی وہ کسی اور کو مقرر کر رہے ہیں. لیکن یہ 2 سمریز انہوں نے کم از کم سائن کر کے رکھوا لی ہیں. ہو سکتا ہے صرف ایک پریشر ٹیکٹس ہو, لیکن یہ چیز ہو گئی ہے. تو یہ میں نے آپ کو بتا دیا ساری چیزیں کہ لانگ مارچ کیا ہو رہا ہے, پاکستان کا اگلا پرائم منسٹر کون بن رہا ہے, اور وہ سمریز جو ہے وہ کون سی ہو. تو یہ اس وقت پاکستان کی سیاست میں بڑا ایک اونچال ہے, بڑی ایک سرگرمی ہے, بڑی تیزی ہے.
اور آئندہ 2 ہفتے میں 2 سے 3 ہفتے میں یہ فیصلہ ہو جائے گا کہ یہ حکومت جا رہی ہے یا نہیں جا رہی. لیکن الیکشن ہوں گے تو اس سال کے آخر میں ہوں گے, وہ بھی نہیں ہوں گے. اور اگر ڈیل ہو جاتی ہے, حکومت نہیں جاتی, تو یہ ٹینڈر تو پورا کرے گی. غالب امکان یہی ہے کہ اگلا ٹینڈر بھی عمران خان کو ہی دے گا. تو اس کے ساتھ ہم آج کی جو اپنی بات چیت ہے اس کو ختم کرتے ہیں. آپ کو ایک بار پھر ریکویسٹ ہے کہ میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور لائک کریں, اور اپنے سجیشن بھیجتے رہیں تاکہ ہم نئے سیاسی اور سماجی موضوعات پہ اپنے جو ویلاگ ہیں وہ کرتے رہیں اور آپ کو مجھے شیئر کرتے رہیں. تو بہت بہت شکریہ آپ کا. اللہ حافظ.